अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज के हमारे क्लास तर्जुमा कुरान सूरह निसा आयत नंबर 142। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल मुनाफिकीन युखादिऊन अल्लाह व हुवा खादिउहुम। इन्ना बेशक अल मुनाफिकीन, मुनाफिक नून फा काफ से बना है। नफक मैंने आपको बताया था, पर्दा डालना। नफक माने होता है वैसे छिलका किसी चीज का उतर जाना, कि पर्दा उतर जाना। मुनाफक का पर्दा डालना, इसका मतलब बात छुपाना। जो अंदर है बाहर कुछ और जाहिर करना, अंदर के बात छुपाना। तो मुनाफिक उसी को कहते हैं कि अपने अंदर की हालत को वो छुपाता है और बाहर कुछ और दूसरी चीज जाहिर करता है। इन्नल मुनाफिकीना, बेशक मुनाफिक, युखादिऊन अल्लाह, वो पर्दा डाल रहे हैं अपने ऊपर, अल्लाह, अल्लाह के सामने। यानी वो अल्लाह के सामने उस चीज का इजहार कर रहे हैं जो उनके अंदर नहीं है। अंदर कुछ और है, उसको दूसरी चीज को जाहिर कर रहे हैं। वह हुआ, और वो यानी अल्लाह, खादिउहुम, अल्लाह, उनके लिए अल्लाह ने पर्दा डाला हुआ है। इसका मतलब ये है कि वो ये समझ रहे हैं कि हम अल्लाह को धोखा दे रहे हैं। हालांकि ऐसा नहीं है, वो अपनी सोच में ऐसा बोल रहे हैं, अल्लाह को मालूम है, तो वो खुद धोखे में है। मुनाफिकीन अल्लाह के साथ धोखाबाजी कर रहे हैं। धोखाबाजी यही होती है कि आप बता कुछ रहे हैं और है कुछ, हकीकत कुछ और है, दिखा कुछ रहे हैं। तो यही है उनके सामने, वो अल्लाह के सामने हकीकत का इजहार नहीं करते, उसको छुपाते हैं, धोखा कर रहे हैं। और उनसे हकीकत छुपी हुई है, उनसे हकीकत छुपी हुई है। अल्लाह ने उनको धोखे में रखा हुआ है। मतलब ये नहीं है कि अल्लाह धोखा दे रहा है, मतलब ये है कि उनसे हकीकत छुपी हुई है। मुनाफिकीन अल्लाह के साथ धोखेबाजी कर रहे हैं, हालांकि अल्लाह ही ने उनको धोखे में डाल रखा है। यानी बात उनके सामने वाजे नहीं है और वो अपने ज़ोम में, अपने आप में, अपने जहन में वो ये सोच रहे हैं कि हम अल्लाह को धोखा दे रहे हैं। वइज़ा क़ामू इलस्सलाति क़ामू कुसाला युराऊन अन्नास वला यज़कुरून अल्लाह इल्ला क़लीला। वइज़ा, और जब क़ामू, वो खड़े होते हैं। देखिए, क़ामू असल में पास्ट है, माजी का सिगा है, बट इज़ा जब आता है तो इसमें मुजारे के साथ तर्जमा हो जाता है। वइज़ा क़ामू, और जब वो खड़े होते हैं, इलस्सलाती, नमाज के लिए। कामू, खड़े होते हैं, कुसाला, कसाला, काफ सीन लाम, इसका माने होता है सुस्ती करना। कसलान, इसका सिंगुलर है और प्लूरल है कुसाला। सुस्ती में वो खड़े होते हैं, वो होते हैं खड़े, कैसे कि वो कुसाला होते हैं, वो सुस्त होते हैं, सुस्ती के साथ खड़े होते हैं। युराऊन अन्नासा, युराऊन अन्नासा, वो लोगों को दिखाते हैं। रा युराई माने होता है दिखाना, रा हमजा या से बनता है। युराऊना, वो दिखाते हैं, अन्नासा, लोगों को, यानी खड़े होकर वो लोगों को दिखाते हैं। वला यज़कुरून अल्लाह, और नहीं यज़कुरूना, वो याद रखते हैं, अल्लाह, अल्लाह को, इल्ला, मगर, कलीला, थोड़ा। वो याद नहीं करते अल्लाह को मगर थोड़ा। और जब वो नमाज के लिए खड़े होते हैं तो काहिली के साथ, सुस्ती के साथ खड़े होते हैं, महज लोगों को दिखाने के लिए, और वो अल्लाह को कम ही याद करते हैं। मुज़ब्ज़बीन बैन ज़ालिक, ला इलाहा उलाई वला इलाहा उला, वमन युज़लिलिल्लाहु फलन तजिद लहू सबीला। मुज़ब्ज़बीना, मुज़ब्ज़ब कहते हैं उसको जो आदमी शक में हो, तज़ब्ज़ुब में हो, उसको सेटिस्फेक्शन ना हो, इधर कभी इधर, कभी इधर, कभी इधर, उस तरह के आदमी को।
تو مذبذبینا وہ تذبذب میں ہے، شک میں ہے، بین ذالک ان دونوں کے بیچ، دونوں کنڈیشن کے، یعنی کبھی مسلمانوں کے ساتھ آ جاتے ہیں، کبھی کافروں کے ساتھ چلے جاتے ہیں. لا نہیں الہ الا ان لوگوں کی طرف، ولا اور نہ الہ الا ان لوگوں کی طرف، نہ ادھر نہ ادھر. ومن یضلل اللہ اور جو، دیکھیں میں نے بتایا تھا من جب آبجیکٹو ہوتا ہے تو اس کو جس ترجمہ کرتے ہیں، اور جس کو یضلل اللہ اللہ گمراہ کر دے، فلن تجدا لن ہرگز نہیں، تجیدہ تم پاؤ گے، لہو اس کے لیے سبیلا راستہ، تم اس کے لیے کوئی راستہ نہیں پاؤ گے. وہ دونوں کے بیچ لٹک رہے ہیں، نہ ادھر ہیں اور نہ ادھر، اور جس کو اللہ بھٹکا دے تم اس کے لیے کوئی راہ نہیں پا سکتے. اور یہ اللہ کا بھٹکانا یہ وہی ہے، اس کو بار بار ہم بتاتے رہتے ہیں. یہ ایسا نہیں کہ اللہ تعالیٰ کسی کو بھٹکاتا ہے، اللہ تعالیٰ کے جو قوانین ہیں وہ ان کے تحت یہ چیزیں کام کرتی ہیں. مان لیجئے جو اللہ نے بتایا ہے جس چیز کے لیے کہ آپ اگر غور کرو گے چیزوں میں، سچے دل سے تلاش کرو گے تو چیز آپ کو ملے گی، حقیقت آپ کے سامنے آئے گی. لیکن آپ تلاش ہی نہیں کرنا چاہو گے تو ظاہر ہے کوئی چیز آپ کو ملے گی تھوڑی، سامنے آ کے نہیں کھڑی ہو جائے گی آپ کے. تو قدرت کے قانون اپنی طرح کام کرتے ہیں. وہی ہے کہ قدرت کے قانون کے تحت وہ آدمی گمراہ ہو جاتا ہے، پھر جو حقیقت کو سمجھنا ہی نہیں چاہے، راستے سے بھٹک جاتا ہے، تو اسی کو اللہ تعالیٰ یہ کہتے ہیں کہ اللہ نے اس کو گمراہ کر دیا، کیونکہ قانون اللہ نے ہی بنائے ہیں وہ سب. وہ دونوں کے بیچ لٹک رہے ہیں، نہ ادھر ہیں اور نہ ادھر، اور جس کو اللہ بھٹکا دے تم اس کے لیے کوئی راہ نہیں پا سکتے. یا ایہا الذین آمنوا لا تتخذوا الکافرین اولیاء من دون المؤمنین اتریدون ان تجعلوا للہ علیکم سلطانا مبینا. یا ایہا الذین آمنوا اے وہ لوگو جو ایمان لائے، اے ایمان والو، لا تتخذوا مت بناؤ، اتخذ مانے لینا اور بنانا، لا تتخذوا مت بناؤ تم الکافرین کافروں کو اولیاء. اولی ولی کا دوست، ولی کا پلورل ہے اولیاء، مانے دوست ہوتا ہے، اور دوست ایسا جو رازدار ہو آپ کا، جو آپ کا رازدار ہو. مطلب یہ ایسا نہیں کہ ساتھ رہنے کے لیے منع نہیں ہو رہا ہے، بٹ اولیاء ایسا دوست جس کو آپ اپنے راز بھی بتاتے ہوں، اپنے اندر کی باتیں بھی بتاتے ہیں، اپنی پلاننگ وغیرہ ساری چیز بتاتے ہیں، وہ دوست. من دون المؤمنین مومنین کو چھوڑ کر. اللہ اے ایمان والو مت بناؤ کافروں کو اولیاء، من دون المؤمنین مومنین کو چھوڑ کر. اتریدونا کیا تم چاہتے ہو، ارادہ یریدو مانے ہوتا ہے چاہنا، اتریدونا کیا تم چاہتے ہو، ان تجعلو کیا تم بنا دو، للہ اللہ کے لیے، علیکم اپنے اوپر، علیکم تم پر یعنی اپنے اوپر، سلطانم مبینہ واضح دلیل، واضح حجت. مطلب اس کا یہ ہے کہ دیکھیں پیچھے آیتیں آئی تھی وہاں پر یہ بتایا گیا تھا کہ کافروں کو اپنا دوست مت بناؤ، اور یہ بھی کہا گیا تھا کہ ان لوگوں کے ساتھ مت بیٹھو جب تک وہ اللہ کے آیات کا مذاق بنائیں، اللہ کے آیات کو جھٹلائیں اور مذاق بنائیں. تو یہی بات کہ اس طرح کے لوگ جو اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں تو ایسے لوگوں کو آپ دوست مت بناؤ. اور اگر آپ ایسا کرو گے تو کیا کہا گیا تھا، اگر آپ ایسا کرو گے تو یہ کہا گیا تھا کہ آپ ان لوگوں کے جیسے ہی ہو گئے. پھر تو اب یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کہ ایسا کر کر کیا تم یہ چاہتے ہو کہ اللہ کے لیے اپنے اوپر حجت، اللہ کے لیے حجت بنا دو اپنے اوپر، اپنے خلاف، کہ اللہ تعالیٰ اس حجت کے تحت تمہیں پھر سزا دے. یعنی تمہیں منع کیا گیا تھا ان کے ساتھ اس طرح کی حقیقی دوستی رکھنے کے لیے کہ ان کو اپنی پلاننگ بھی بتاؤ، اور وہ آپ کے عقیدے کا اور آپ اللہ کی آیات کا مذاق بنا رہے ہیں تب بھی ان کے ساتھ رہو. اس چیز کو منع کیا گیا تھا، پھر بھی اگر تم دوست ان کو بنا رہے ہو تو آپ ان کے جیسے ہی ہو، اور تم نے اپنے خلاف اللہ کو حجت دے دی تو اللہ تعالیٰ پھر اس کے تحت، حجت کے تحت تمہیں پھر سزا دے گا. یہ بات اس کا مطلب ہے. جی مہر. سر سلطانم کا کیا میننگ ہے؟ سلطان مانے حجت، دلیل.
اور مبینہ بہت مبین مانے واضح، صاف صاف دلیل، یعنی یہ صاف دلیل ہے کہ جب منع کیا جا رہا ہے کہ اگر تم ایسے لوگوں کے ساتھ رہو گے، ایسے لوگوں کے ساتھ تم اپنا تعلق رکھو گے اور دلی تعلق، تو تم ان کے جیسے ہی ہو جاؤ گے، اور پھر بھی تم ان کے ساتھ وہ تعلق رکھ رہے ہو تو ظاہر ہے کہ تم انہی کے جیسے ہو گئے اور تم نے اپنے خلاف ہی حجت بنا لی واضح۔ اے ایمان والو، مومنوں کو چھوڑ کر منکروں کو اپنے دوست نہ بناؤ۔ کیا تم چاہتے ہو کہ اپنے اوپر اللہ کی کھلی حجت قائم کر لو؟ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار ولن تجد لهم نصیرا۔ اب منافقین کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ منافقین فی میں الدرک، درک معنی ہوتا ہے استر، جو ہوتا ہے استر، انگلش میں اس کو استر بولتے ہیں، مطلب لیول، درجہ۔ فی الدرک الاسفل، نچلے درجے میں، من النار، جہنم کے، جہنم کے نچلے درجے میں ہوں گے منافقین، جہنم کے نچلے درجے میں ہوں گے۔ تو اب دیکھیے اس طرح کے لوگوں کی سزا آپ اگر خود بھی طے کریں گے تو اللہ تعالیٰ نے طے کری ہے، اگر آپ خود طے کرنا چاہیں گے تو آپ کہیں گے اس سے بھی نیچے کوئی درجہ ہوگا نا، وہاں جانا چاہیے ایسے لوگوں کو۔ جو سامنے میرے سامنے کہہ رہا ہے میں تیرے ساتھ ہوں، اور اس کے سامنے کہہ رہا ہے میں تیرے ساتھ ہوں، تو ایسے لوگوں کو تو کوئی جگہ ہونی نہیں چاہیے، سزا ایسے لوگوں کی۔ ان المنافقین، بے شک منافقین، فی الدرک الاسفل من النار، جہنم کے نچلے درجے میں ہوں گے، ولن تجد لهم، اور تم نہیں پاؤ گے ہرگز ان کے لیے نصیرہ، کوئی مددگار، کوئی مددگار بھی ان کا نہیں ہوگا۔ بے شک منافقین دوزخ کے سب سے نیچے کے طبقے میں ہوں گے اور تم ان کا کوئی مددگار نہ پاؤ گے۔ إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين۔ اب یہاں پر استثناء ہے، ایکسپشن، إلا الذين، مگر وہ لوگ، تابو، جو لوٹ آئے اپنی اس حرکت سے، جو رک گئے اپنی اس حرکت سے، باز آ گئے۔ تابا مانے ہوتا ہے لوٹنا، رجوع کرنا، ٹرن لے لینا، جس نے ٹرن لے لیا اپنی اس حرکت سے، جو باز آ گیا، رک گیا۔ وہ اصلحو، اور اس نے اصلاح کر لی۔ اب دیکھیں یہ میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا، اصلاح کا مطلب ہوتا ہے بگڑی ہوئی چیز کو صحیح کرنا، اصلاح کا مطلب یہی ہوتا ہے خراب چیز کو درست کرنا۔ تو اگر اس سے کوئی ایفیکٹ ہوا ہے جو کہ ظاہر ہے برائی سے برا اثر پڑتا ہے، تو اگر اس کا ممکن ہے درست کرنا تو اس کو درست بھی کرو۔ ایسا نہیں کہ آپ نے کوئی برائی کری اور بس میں نے توبہ کر لی، بس معافی مانگ لی۔ اگر ممکن ہے کہ اس کی اصلاح آپ کر سکتے ہیں تو اس کی اصلاح کیجئے، اگر نہیں ہے تو پھر توبہ کیجئے بس خالی۔ وَأَصْلَحُوا، اور اس کی اصلاح انہوں نے کر لی، ان لوگوں نے اصلاح کی۔ وَاعْتَصَمُوا، عین صاد میم مانے ہوتا ہے بچانا، عصمہ، پناہ لے لینا۔ وہاں بھی حضرت نوح علیہ السلام کے واقعے میں قرآن میں ہی ہے، جو ان کے بیٹے نے کہا تھا کہ میں کسی پہاڑ کی پناہ لے لوں گا، تو وہاں بھی عصمہ کا لفظ ہے۔ تو پناہ لے لینا کسی کی، پناہ مطلب یہ ہوتا ہے کہ پروٹیکشن، حفاظت میں آ جانا۔ تو عصمہ مانے حفاظت دینا ہے، کسی کو بچانا، اور اعتصمہ مانے حفاظت لے لینا، کسی کی آڑ لے لینا، حفاظت لے لینا۔ واعتصموا، اور وہ حفاظت لے لیں، باللہ، اللہ سے، اللہ کی حفاظت لے لیں، یعنی اللہ کی حفاظت میں، اللہ کی پناہ میں آ جائیں، اللہ کی پناہ میں آ جائیں۔ اور کیسے آئیں گے؟ اللہ کو پکڑ کر، اللہ کے حکام کو مضبوطی سے تھام کر، اللہ کی بات کو مان کر، تبھی اللہ کی پروٹیکشن میں آ سکتے ہیں۔ تو یہاں پر ترجمہ ویسا ہی ہے، واعتصموا باللہ، اور اللہ کو مضبوطی سے پکڑ لیں، وَأَخْلَصُوا دِينَهُمْ، اور اپنے دین کو خالص کر لیں، للہ، اللہ کے لیے، یعنی اپنے طریقے کو اللہ کے لیے کر لیں۔ دین مانے طریقہ بھی، دین کو للہ، اللہ کے لیے خالص کر لیں۔ فَأُولَئِكَ، تو یہ لوگ، مع المؤمنین، مومنین کے ساتھ ہوں گے، مع مانے ساتھ، مومنین کے ساتھ ہوں گے ایسے لوگ۔ اخلاص مانے ہوتا ہے اس کے اندر سے خراب چیز نکال دینا،
कोई चीज मिलावट की है उसको निकाल देना, यानी खालिस करना, प्योर करना। तो प्योर सिर्फ अल्लाह के लिए अपने दीन को रखे। अलबत्ता जो लोग तौबा करें और अपनी इस्लाह कर लें और अल्लाह को मजबूती से पकड़ लें और अपने दीन को अल्लाह के लिए खालिस कर लें, तो ये लोग ईमान वालों के साथ होंगे। वसौफा युतिल्लाहुल मुमिनीना अजरन अज़ीमा, वसौफा और अन करीब, युतिल्लाहु अल्लाह देगा, आता युति माने होना देना, युतिल्लाहु अल्लाह देगा किसको, अल मुमिनीन मुमिनीन को देगा क्या, अजरन अजर बदला, अज़ीमा बड़ा। अल्लाह मुमिनीन को बड़ा अजर देगा, बड़ा बदला देगा, और अल्लाह ईमान वालों को बड़ा सवाब देगा। मा यफ़अलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम व आमनतुम व कानल्लाहु शाकिरन अलीमा। अब देखिए कितनी प्यारी बात है। मा यफ़अलुल्लाहु, मा माने क्या, यफ़अलु करेगा अल्लाह, अल्लाह बिअज़ाबिकुम तुम्हारे आजाब से, नहीं तुम्हारी तकलीफ से अल्लाह क्या करेगा, तुम्हें तकलीफ देकर, तुम्हें सजा देकर अल्लाह क्या करेगा। इन शकर तुम, अगर तुम शुक्र अदा करो, व आमन तुम, और अल्लाह पर भरोसा रखो, अल्लाह पर यकीन कर लो, ईमान ले आओ, तो अल्लाह क्या करेगा तुम्हें अजाब देके, यानी क्यों अल्लाह अजाब देगा। हालांकि अल्लाह की सिफत है, फिर अल्लाह ताला कैसे हैं, शाकिरन शुक्रगुजार हैं, कोई शुक्र करता है तो उसकी कद्र करते हैं, अलीमा जानने वाले हैं। तो ऐसी जात जो शाकिर भी है, अलीम भी है, उसको मालूम है कि कौन किस तरह का अमल कर रहा है, उसके दिल में क्या है, तो वो तुम्हें अजाब देकर क्यों करेगा। फिर अल्लाह तुमको अजाब देकर क्या करेगा, अगर तुम शुक्रगुजारी करो और ईमान लाओ, यानी भरोसा रखो अल्लाह पर। अल्लाह बड़ा कदरदान है, सब कुछ जानने वाला है। ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा बिस्सूइ मिनल क़ौलि इल्ला मन ज़ुलिम व कानल्लाहु समीअन अलीमा। ला युहिब्बुल्लाह, अल्लाह पसंद नहीं करता, अल जहरा, जहर कहते हैं किसी चीज का खुलकर सामने आना, जहर कहते हैं किसी चीज का जाहिर हो जाना, सामने आ जाना। आवाज जब जाहिर होती है यानी जोर से सामने आ जाती है, यानी जोर से बोलना, इसीलिए जोर से बोलने को भी जहर कहते हैं, जोर से बोलने को भी जहर कहते हैं, क्योंकि वो सामने आ जाती है, किसी चीज का जाहिर हो जाना, दिख जाना, तो उसको जहर कहते हैं। ला युहिब्बुल्लाह, अल्लाह पसंद नहीं करता, अल जहरा, जहर को, बिस्सूई, किसके जहर को, बुराई के जहर को, सू माने बुराई, बुराई के जहर को अल्लाह पसंद नहीं करता। कैसी बुराई, मिनल कौल, बात की, यानी बुरी बात को जोर से कहने को अल्लाह ताला पसंद नहीं करते हैं। इल्ला मगर, मन जुलिम, जिस पर जुल्म हुआ हो, ये इस्तिस्ना है, यानी ऐसा शख्स जिस पर जुल्म हुआ है। तो इसके देखिए दो मतलब हैं ये भी, कि अगर कोई बुराई हुई है, कोई बुरा वाकया है, कोई किसी के साथ बुराई हुई है, तो दूसरा आदमी जगह जगह कहता फिर रहा है कि ऐसा हो गया, ऐसा हो गया, ऐसा हो गया, बुरे वाकये से बुरा इफेक्ट पड़ता है, तो इस तरह की बातें भी नहीं की जाएं। मगर वो शख्स जिस पर जुल्म हुआ है वो बता सकता है हाकिम के सामने कि भाई मेरे साथ ऐसा ऐसा हुआ है, मुझे ऐसा किया है, मुझे ऐसा परेशान किया है, तो वो बोल सकता है। क्योंकि अगर वो नहीं बताएगा तो उसको इंसाफ नहीं मिलेगा, और इंसाफ नहीं मिलेगा तो जालिम को और कुव्वत मिल जाएगी और उससे फसाद फैलेगा। तो ये भी इसका मतलब है। और इसका मतलब ये भी है कि जैसे किसी ने किसी पर जुल्म किया, सताया, तो उसके नतीजे में अगर उसके मुंह से कुछ गलत बात निकल जाए, उसको बुरा भला उसने कह दिया, तो अल्लाह ताला ऐसी बात को माफ कर देता है उस शख्स की कभी, क्योंकि दिल उसका टूटा और उस पर जुल्म हुआ, तो उस कैफियत में उसके दिल से, उसके मुंह से कुछ गलत बात निकल सकती है, खास तौर से उस आदमी का जो बदला नहीं ले सकता, जो मजबूर हो। ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा, अल्लाह पसंद नहीं करता जहर को, बिस्सूई, बुराई के, बुराई को जोर से बोलने को, मिनल कौल, बात, बुरी बात को जोर से बोलने को अल्लाह पसंद नहीं करता, इल्ला जुलिम, मगर जिस पर जुल्म हुआ हो। वकान अल्लाह समीअन अलीमा, और अल्लाह समीअन बहुत सुनने वाला, अलीमन बहुत जानने वाला है। अल्लाह बदगोई को, बदगोई माने बुरी बात करना, बुरी बात को पसंद नहीं करता, मगर यह कि किसी पर जुल्म हुआ हो, और अल्लाह सुनने वाला जानने वाला है, यानी किसी पर जुल्म हुआ है, किसी के साथ बुराई हुई है, तो वो अपनी बुराई को उन लोगों के सामने बयान कर सकता है जो उसको इंसाफ दिलाएं।
ان تبدو خیرا او تخفوه او تعفو عن سوء فإن اللہ کان عفوا قدیرا. ان تبدو اگر تم ظاہر کرو، ابدا یبدی معنی ہوتا ہے ظاہر کرنا. ان تبدو اگر تم ظاہر کرو خیرن خیر کو، او تخفوہ یا چھپاؤ، او تعفو عفا یعفو معنی ہوتا ہے معاف کر دینا، او تعفو عن سوئین یا برائی کو معاف کر دو، فإن اللہ تو بے شک اللہ کانا عفوا معاف کرنے والا، قدیرن قدرت رکھنے والا ہے. یعنی برائی کو تو ظاہر کرنے کو ناپسند کیا ہے اللہ تعالیٰ نے، البتہ اگر کسی پر ظلم ہو تو وہ برائی کو بول سکتا ہے، لیکن پسندیدہ نہیں ہے، پسند نہیں کیا اس کو. شروع ہی یہ کہا گیا کہ اللہ اس کو ناپسند کرتا ہے. ان تبدو اگر تم ظاہر کرو خیرن خیر کو کام کو آپ ظاہر کرو یا چھپاؤ یا برائی کو معاف کر دو تو اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا، قدیرن قدرت رکھنے والا ہے. اگر تم بھلائی کو ظاہر کرو یا تم اس کو چھپاؤ یا کسی برائی سے درگزر کرو معاف کر دو تو اللہ معاف کرنے والا، قدرت رکھنے والا ہے. ان الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون ان يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض. ان الذین بے شک وہ لوگ، یکفرون جو انکار کرتے ہیں، باللہ اللہ کا، ورسولہ اور اس کے رسولوں کا، ویریدون اور وہ چاہتے ہیں، ان یفرقوا کہ فرق کریں، بین اللہ اللہ کے بیچ میں، ورسولہ اور اس کے رسولوں کے بیچ میں، ویقولون اور ویقولون اور وہ کہتے ہیں، نؤمن ہم ایمان رکھتے ہیں، ببعض بعض پر، ونکفر اور ہم انکار کرتے ہیں، ببعض بعض کا. یعنی یہ کچھ لوگ ایسے جو اللہ کا انکار کرتے ہیں، اس کے رسولوں کا، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسولوں کے درمیان تفریق کریں. جیسے بعض یہود و نصارہ، وہ موسیٰ علیہ السلام کو یہودی مانتے ہیں لیکن اور دوسرے نبیوں کو نہیں، حضرت عیسیٰ کے ماننے والے اس طرح، تو وہ تفریق کرتے ہیں. یا اور کوئی بھی اگر ہو کہ وہ بعض کو مانتے ہیں بعض کو نہیں مانتے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم تو بعض کو مانیں گے بعض کو نہیں مانیں گے. جو لوگ اللہ اور اس کے رسولوں کا انکار کر رہے ہیں اور چاہتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسولوں کے درمیان تفریق کریں، فرق کریں، اور کہتے ہیں کہ ہم کسی کو مانیں گے اور کسی کو نہ مانیں گے، تو ایسے لوگوں کے بارے میں کیا ہے، وَيُرِيدُونَ أَن يَتَّخِذُوا بَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلًا. وَيُرِيدُونَ اور وہ چاہتے ہیں، أَن يَتَّخِذُوا کہ بنا لیں، بین ذالک ان دونوں کے بیچ میں، سبیلا کوئی راہ، یعنی بیلنس وادی، اور وہ چاہتے ہیں کہ اس کے بیچ ایک راہ نکال لیں، کوئی دوسری راہ، کوئی دوسرا طریقہ. اب ان لوگوں کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ، اولئک هم الکافرون حقا، یہ لوگ حقیقی طور پر منکر ہیں، بیچ کا کوئی راستہ ہی نہیں ہے، یا تو ادھر یا ادھر، بیچ کا راستہ ہے ہی نہیں کوئی. یا تو آپ مانیے اللہ کی بات کو ساری یا مت مانیے. اولئک هم الکافرون حقا، یہ لوگ کافر ہیں حقیقی. واعتدنا عین تا دال، جی مہر. سر کیا اس کا ترجمہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ وہ حق کے کافر ہے، مطلب حق کے منکر، حق کے کافر ہیں، وہ حق کے کافر ہیں. کا انکار کرنے والے ہیں. ہاں یہ بھی بول سکتے ہیں کہ وہ حق کے انکار کرنے والے ہیں، ایسے بھی. لیکن یہاں پر ان کے بارے میں بتایا کہ یہ لوگ ہیں کافر حق کا، حقیقی طور پر ایسے. وَآتَدْنَا عین تادال آتدا، دیکھیں ویسے ہی جو ہوتا ہے اس میں مشتق ہوتا ہے، یہ فاعل اور مفعول کی طرح کام بھی کرتا ہے، تو یہاں پر وہ ترجمہ بھی امکان ہے، ممکن ہے. وَآتَدْنَا عین تادال، آتدا معنی ہوتا ہے تیار کرنا، آتدا، اور ہم نے تیار کیا للکافرین کافروں کے لیے، عذابا مہینا ذلت والا عذاب، ہم نے کافروں کو ذلیل کرنے والا عذاب تیار کر رکھا ہے. ایسے لوگ پکے منکر ہیں اور ہم نے منکروں کے لیے ذلت کا عذاب تیار کر رکھا ہے. والذین آمنوا باللہ ورسلہ ولم يفرقوا بین احد منہم
उलाइका सौफ युतीहिम उजूरहुम वकान अल्लाहु गफूरर रहीमा। वल्लदीना आमनू बिल्लाह, और वो लोग जो ईमान लाए अल्लाह पर, वो रसूलिही, और उसके रसूलों पर। देखिए यहाँ मैंने आपको पहले भी बताया था कि प्लूरल है, तो सभी रसूलों की बात है यहाँ पर। वलम युफर्रिकू, और उन्होंने तफरीक नहीं की, लम पास्ट में कर देता है, और उन्होंने तफरीक नहीं की, फर्क नहीं किया, बैन अहदिम मिनहुम, उनमें से किसी के बीच में, किसी भी रसूल के बीच में उन्होंने फर्क नहीं किया। उलाइका सौफ युतीहिम उजूरहुम, मतलब ईमान लाने में फर्क नहीं किया। ये नहीं कि ये हमारे नबी हैं तो हम इसको मानेंगे, ये नहीं है ये तो हम नहीं मानेंगे, हमारे टाइम पर आए हैं तो हम इनको मानेंगे, ऐसे नहीं। कोई फर्क नहीं किया, अल्लाह के रसूल हैं तो हम उन पर यकीन करते हैं, भरोसा करते हैं, ईमान रखते हैं। उलाइका, ये लोग, सौफ युतीहिम, अन करीब, युतीहिम, देगा इनको, वो वो कौन? अल्लाह। अल्लाह देगा इन लोगों को, उजूरहुम, इनके बदले। वकान अल्लाह, और अल्लाह, गफूरन, माफ करने वाला, रहीमन, रहम करने वाला है। और जो लोग अल्लाह और उसके रसूलों पर ईमान लाए और उनमें से किसी को जुदा ना किया, अलग ना किया, उनको अल्लाह उनका अज्र देगा, और अल्लाह गफूर और रहीम है। चलिए आज का सबक है आपका, इसको याद कीजिएगा अच्छे से, और वर्ड्स मीनिंग इसकी लिख लीजिएगा।